بسم الله الرحمن الرحيم. يلا بلوچستان خصوصا گوادر کے عوام کے لیے ہماری یہ دعا اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما. بلوچستان میں اگر اسپتال جائے تو ڈاکٹر لاپتہ، اسکول جائے تو ٹیچر لاپتہ، کالونی میں جائے تو پانی گیس بجلی لاپتہ، لیکن اگر گھروں میں چلے جائے تو ان کے بیٹے یا کسی کا شوہر یا کسی کا والد لاپتہ ہے. یہ اللہ گوادر والے اپنے حق مانگ رہے ہیں، ان کو اپنے حق کے مانگنے پر انہیں گولیاں ماری جا رہی ہیں، ان کو گھروں سے لاپتہ کیا جا رہا ہے، ان کو گھروں سے اٹھایا جا رہا ہے. یا اللہ غیبی مدد فرما. یا اللہ مولانا ہدایت رحمان صاحب اور حق و گوادر اور پوری جماعت اسلامی گوادر کی قیادت کو یا اللہ اپنے حفظ امان میں رکھیے. یا اللہ ہم آپ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ گوادر والوں کو اپنے حفظ امان میں رکھیے. جزاک اللہ. آمین.